السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آج موجود ہوں پیسل مسجد میں، اور پیسل مسجد میں موجود ہوں، بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں، اور پیسل مسجد میں آج آیا ہوں، بہت زیادہ خوش ہوں، انجوائے کر رہا ہوں، کیونکہ پیسل مسجد کی خوبصورتی سب سے زیادہ مقبول ہے، کیونکہ میں نے اپنے دوستوں سے بھی سنا تھا کہ پیسل مسجد بہت زیادہ خوبصورت ہیں، اور آپ چکر لگیں گے آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ بھی آئیں، آپ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ ہی اچھا لگے گا۔ اور انشاءاللہ پیسل مسجد پہ میں ویڈیو بناؤں گا نیکسٹ ٹائم، اور پورا پیسل مسجد میں آپ کو دکھاؤں گا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں پہاڑیاں پیسل مسجد کے ساتھ بہت ہی زیادہ خوبصورت منظر پیش کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ بھی آئیں، آپ بھی دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بھی بہت زیادہ اچھا لگے گا۔ تو اگر ہمارے چینل پہ آپ پہلی دفعہ دیکھ رہے ہو میرے چینل، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ میں نیکسٹ ویڈیوز اور بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ تو ہمارے چینل پہ اگر آپ پہلی دفعہ آئے ہوں، تو پلیز چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ٹائم پہ مل سکے۔